أعوذ بالله السميع العليم بوجهه الكريم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم احباب آج ہم محترم جناب بھائی ڈاکٹر غلام اویس قادری صاحب کے دعوت پر دیگر ثنا خوانوں کے ساتھ یہاں پہ حاضری کی سعادت حاصل کر رہے ہیں یہ جو بکھرے بکھرے دوست بیٹھے ہوئے ہیں ان سے گزارش ہے کہ وہ تھوڑا تھوڑا آگے آ جائیں کیونکہ ہماری صرف چند منٹ کی حاضری ہے اور آپ احباب نے بھائی محمود الحسن صدیقی صاحب کو سننا ہے تو ہم نے بھی ان کو سننا ہے تو وقت کافی ہو چکا درود پاک کا نذرانہ تمامی احباب ایک دفعہ پیش فرما لیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. ایک ایسا کلام ہماری پہچان بھی ہے, روایت بھی ہے, محبت بھی ہے, عقیدت بھی ہے اور عبادت بھی ہے. کوئی بھی کسی بھی نوعیت کا پروگرام ہو تو اسی سے ہی آغاز ہوتا ہے, ہوتا رہا اور انشاءاللہ ہوتا رہے گا. ہو سکے تو تمام احباب اس میں ہمارے ساتھ شامل ہو جائیں. پڑھو صلو علیہ دودکار چھڑیا سچے جواب حضور دی آر
پڑھ کے تار چھتے آر او بلا حضور کی آل کا سلو اہلے ਕਰਦਾ ਸਭ ਕੁਝ ਹਾਰ ਦੇਵਾਂ ਕਮਲੀ ਵਾਲੇ ਦੀਆਂ ਕਰਮ ਨਵਾਜ਼ੀਆਂ ਸਦਕੇ ਹੋ ਕੇ ਸਦਕਾ ਉਤਾਰ ਦੇਵਾਂ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬਖਸ਼ਿਆ ਮੈਨੂੰ ਮਕਾਮ ਸੈਯਦਾਂ ਉਸ ਕਰਮ ਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਵਸਾਰ ਦੇਵਾਂ ਮੇਰਾ ਵਸ ਚੱਲੇ ਦੋ ਜਹਾਨ ਸਜਣੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਆਲ ਕੋ ਵਾਰ ਦੇਵਾਂ ਆਖਾਂ ਉਹ ਬਲਾ ਹਜ਼ੂਰ ਕੀ ਆਲ ਕਾ ਸਜਣੇ سرکار کے دیار کی حاضری کے لیے جا رہے ہیں اللہ پاک ان کا جانا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کو بھی اللہ پاک توفیق عطا فرمائے اور ہم بھی اللہ پاک اور اس کے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا در دیکھیں وہاں کی حاضری کریں اور اپنی تمنا جو ہے وہ میں پیش کر رہا ہوں جو سب کی بھی ہے شاہ مدینہ نظر کرم فرما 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 ترس گیا نے دید نو اکھیا ترس گیا نے دید نو اکھیا اپنے روزے دا دیدار کرا شاہ مدینہ نظر کرم فرما شاہ مدینہ نظر کرم فرما جڑے تاڈے در دے سوالی بن جاندے نے اللہ دی سو مثالی بڑی جاندے دے سلیلا جڑے تاڈے در دے سوالی بڑی جاندے دے اللہ دی سویا مثالی بڑی جاندے دے ہوئے حبیشی یا پھر کرنی ایوب دے کلی عرش بنا شاہ مدینہ نظر کرم فرما شاہ مدینہ نظر کرم فرما صدقہ نواسیاں دا کرم کا
समदयो अरिदा ओ साफ करे तेरा चोली पा देओ सलीला सदीका नवास अदा करे में कमा देओ अरिदा ओ साफ करे तेरा चोली पा देओ जिने जिने लुट के नारा है दिनी सुल्तान बड़ावे मेरा दाता अली अजीब